فاغترف بذكر فرمانك. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. إيمان والو تمہیں غفلت میں نہ ڈالے، تمہارے مال تمہیں غفلت میں نہ ڈالے، تمہاری اولاد تمہیں غفلت میں نہ ڈالے. اللہ کے ذکر اللہ کی یاد سے تمہارے گھر، تمہارے کاروبار، تمہارے بستیاں، تمہارے باقی معاملات اللہ کے ذکر سے تمہیں غفلت میں نہ ڈالے. لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم. ایمان والو میرے بندو تمہیں غفلت میں نہ ڈالے، تمہارے مال غفلت میں نہ ڈالے، تمہاری اولاد غفلت میں نہ ڈالے. عن ذکر اللہ، اللہ کی یاد سے غفلت میں نہ ڈالے. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. اور جو ایسا کر جائے گا، اپنی اولاد میں گم ہو جائے گا، اپنے مال دھندوں میں لگ جائے گا، اللہ کی یاد کو بھول جائے گا. اللہ فرماتا ہے ومن يفعل ذلك، جو ایسا کرے گا، فأولئك هم الخاسرون. لوگ ہیں نقصان والے، یہی لوگ ہیں خسارہ اٹھانے والے، یہی لوگ ہیں گھاٹے کا سودا کرنے والے. اللہ قرآن مجید میں دوسری جگہ فرماتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. کس چیز نے او انسان تجھے دھوکے میں ڈالا اپنے مہربان رب سے. الذی خلقک، وہ مہربان پروردگار عالم. الذی خلقک فسواک فعدلک، جس پروردگار نے تجھے پیدا فرمایا، جس نے تیری تخلیق فرمائی، برابر کر لی، جہاں جو چیز لگانی تھی وہی لگائی، آنکھیں سامنے لگانی تھی سامنے لگائی، نادیاں رکھنی تھی یہی سجتی تھی، پروردگار نے یہی پر بنائی، پیچھے بھی رکھی. اگر پیچھے آنکھیں لگا دیتا دیکھتا ادھر چلتا ادھر کیسا. اللہ فرماتا ہے فسواک فعدلک، تجھے برابر بنایا. میرے بھائیو میرے بزرگو، اللہ فرماتا ہے من یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. جو محسن پروردگار کو بھول جائے، یہی لوگ جو ہیں خسارے والے. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم. او میرے بندو ایمان والو خرچ کرو. وأنفقوا مما رزقناكم، اس میں سے جو میں نے تم کو دیا ہے. تمہارا کمال نہیں، میں جب چاہتا ہوں بادشاہ کا کان پکڑ کر کے گلیوں میں گھماتا ہوں، جسے چاہتا ہوں گلیوں سے اٹھا کر تخت شہنشاہی پر بٹھا دی. انفقو، خرچ کرو، مما رزقناکم، اس میں سے جو میں نے تمہیں بخشا ہے. من قبل ان یأتی احدکم الموت، میرے بندو اس سے پہلے پہلے خرچ کر لو کہ تمہیں موت آ جائے، تم میں سے کسی کو موت کا فرشتہ آ کر کے پکڑ لے. فیقول رب لولا اخرتنی، پھر میرا وہ بندہ کہے پروردگار کیوں مجھے مہلت نہیں بخشی. الى اجل قریب، تھوڑی سی مہلت مجھے دے دیتا. فصدق واكن من الصالحين، پروردگار تھوڑی سی مہلت مجھے دے دیتا، میں صدقہ کر لیتا، میں خیرات کر لیتا، میں نیک بندوں میں سے ہو جاتا. اللہ فرماتا ہے ولن یؤخر اللہ نفسا،
کسی جاندار کو مہلت نہیں دے گا اذا جا اجلها جب اس کی مقرر میعاد آ جائے گی ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے میرے بھائیو آج اللہ نے مہلت دی وہ دن آنے سے پہلے کہ بندہ کافی افسوس ملے گا اور کہے گا ربنا اخرنا الى اجل قریب پروردگار تھوڑی سی مہلت دے دے ربی اخرنی اخرنی الى اجل قریب پروردگار مجھے تھوڑی سی مہلت دے دے اللہ فرمائے گا بزبان حال اور بزبان حال الى اجل قریب جا کرے گا جا کر کے بندہ کہے گا نجب دعوتک ونتبع رسولک پروردگار لیکن اس وقت کچھ ہونے والا نہیں أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُمْ مِنْ قَبْلُ مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ اللہ فرمائے گا کیا تم قسم کھا کے نہیں بیٹھے تھے دنیا میں کہ ہمیں کچھ ہونے والا نہیں آخر وہ دن آ گیا اس لیے میرے بھائیوں میرے بزرگوں کی مدد کہے گا ربنا ابصرنا او ہمارے پروردگار ہم نے دیکھ لیا ربنا ابصرنا وسمعنا اور ہم نے اپنے کانوں سے سن بھی لیا فرجعنا نعمل صالحا بس ہمیں واپس بھیج دنیا کے اندر اب ہم نیک کام کریں گے اچھے عمل کریں گے لیکن میرے بھائی اور میرے بزرگوں اذا جاء اجل اللہ جب اللہ کی طرف سے میعاد مقرر جو ہے آ جائے گی پھر کسی کو واپس نہیں آج اللہ نے مجھے اور آپ کو موقع بخشا ہے کہ ہم اپنی زندگی کا رخ موڑ کر کے اپنی زندگی کو کامیاب بنا سکتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تعلم القرآن وعلمہ تم میں بہترین انسان وہ ہے بہترین وہ ہے جو قرآن پڑھے اور قرآن پڑھے آپ کے حافظ صاحب اس حدیث کے مطابق بہترین ہے آپ کی بستی اور آپ کی بچے جو قرآن پڑھتے ہیں بہترین ہم بھی کوشش کریں ان کے معاون بن جائیں ان کے مددگار بن جائیں اپنے بچوں کو اس مستقبل کے اندر بھیجا کریں یہی ہمارا مستقبل ہے ان کی اگر ہم نے اس پر صحیح تربیت کی کل ہماری قبروں پر آ کر کے یہی ہمیں دعائے مغفرت کریں گے کہ اس معاشرے کو صحیح سمت کی طرف ہیں چلائیں گے ضرور اس بات کی اپنے بچوں کو مکاتب کے اندر بھیجیں بڑی خوش قسمت ہیں آپ لوگ بڑا فکر مند آپ صاحب آپ کو ملا ہے جس کو اتنی فکر ہے کہ بڑا جگہ سے مولوی کو بلانا ہے تو میں سمجھتا ہوں اتنا ہی کافی ہے کہ اچھے ہونے کے لیے تو آپ حضرت مقدر کا تعاون ہے جس چیز کی ضرورت ہے سب سے زیادہ ضرورت ہے میں آپ کے بچوں کی مدارس کے اندر داخل فرمائیں میرے بھائیو یہ وہ بہترین فیکٹریاں ہیں یہی سے بچے کا جو ہے شروع سے ہی جو ذہن بن جاتا ہے پھر آگے چل کر کے اگر ہم افسر قدر ملے ہے افسر بنتا ہے جہاں بیٹھے گا انصاف سے کام کرے گا شروع کا مارکس بنے گا وہاں کی اپنی پابندی سے لے گا اسے پتا ہوگا مجھے مرنا ہے کہ لوگوں کے بچے میرے پاس امانتیں ہیں جہاں بھی رہے گا دین کو مد نظر رکھے گا اس کے بعد اس رات جمعہ کے لیے تقسیم میں رہے تھے کم سے کم آخری درجے میں خطبہ ہے وہ یہ کہ وہاں پر 1200 کے نام ہے